बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस हवाले से कि इमाम हुसैन के मुकाबले में जो यजीदी फ़ौज थी, उस लश्कर के अमीर किस सहाबी की औलाद थे और इमाम हुसैन पे कब पानी बंद किया गया और किसके कहने पे पानी बंद किया गया। तो ये चंद एक बातें हम इस हवाले से आज करेंगे। असल में इस सारे मामले का एक पस मंज़र है। ये जो मैंने आपसे बात की है ना कि सहाबी की औलाद हैं कि जो यजीदी फ़ौज के सिपा सालार थे, जो इमाम हुसैन से आके लड़े और इमाम हुसैन को और आपके घर वालों को, दोस्त अहबाब को, रिश्तेदारों को जो जुल्मन शहीद किया। तो असल में इसका एक पस मंज़र है। वो कुछ यूँ है कि इब्ने ज़ियाद जब हाकिम हुआ कूफा का, यानी इब्ने ज़ियाद को गवर्नर बनाया गया ना कूफा का, तो उसने अमर बिन साद इसको मुकर्रर किया अपनी फ़ौज का सिपा सालार और रै एक इलाका है उसका गवर्नर तैनात किया कि तुम जाओ ये फ़ौज लेके, तुम रै के गवर्नर हो और वहाँ जाके फ़लाँ इलाके जो है वो तुमने फ़तह करने हैं, वहाँ पे जाके जंग करनी है। अब अभी अमर बिन साद अपनी फ़ौजों को लेके वहाँ नहीं पहुँचे, निकले ही थे कि ये मामला दरपेश हुआ इमाम हुसैन वाला। तो इब्ने ज़ियाद ने उनको वापस बुलाया कि तुम वापस आओ, पहले इमाम हुसैन से जंग करो, इनसे लड़ो, उसके बाद जाना। जब अमर बिन साद जो कि अल्लाह के नबी के प्यारे सहाबी फ़ाते ईरान हज़रत सैयदना साद बिन अबी वक़ास के साहबजादे। अच्छा देखें, मज़े की बात है, क्या अजीब मामला है कि अमर बिन साद, इनके वालिद हज़रत साद बिन अबी वक़ास साहबी रसूल फ़ाते ईरान है। उन्होंने ईरान फ़तह करके तो नाम कमाया। अगरचे साहबी के लिए साहबी होना ही बड़ा शर्फ है, लेकिन इतनी आला फ़तह उन्होंने हासिल की कि ईरान को फ़तह किया, जो बहुत बड़ी उस वक्त सल्तनत थी। बड़ी बड़ी सल्तनतों में जैसे रूम की सल्तनत थी, इसी तरह ये ईरान की सल्तनत भी बड़ी सल्तनत थी। इसको उन्होंने फ़तह किया और फ़ाते ईरान कहलाए। और अशरा मुबशरा में से भी हैं साद बिन अबी वक़ास। और फिर इसी साद बिन अबी वक़ास जो साहबी रसूल है, इनके बेटे की देखो, ये अल्लाह की खुफिया तदबीर, अल्लाह हमें महफूज रखे, कोई पता नहीं होता कल किसके साथ क्या होने वाला है। अगर हम मुसलमान हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि गारंटी आ गई हमारे पास जन्नत में जाने की। कामयाब वही बंदा है कि जो ईमान सलामत लेके सही सलामत चला गया है और उसने कोई ऐसा ब्लंडर नहीं किया जो उसके गले की हड्डी कल को बनने वाला है। हैं तो ये सारे मुसलमान इमाम हुसैन को कत्ल करने वाले और आपके रफ़ीकों को, लेकिन जो इन्होंने किया इससे इनकी जान तो नहीं ना छूटने वाली, सज़ा तो मिलेगी इनको। बहरहाल मैं जो आपको बात बताने लगा था कि ईरान को साद बिन अबी वक़ास ने फ़तह किया और इज़्ज़त कमाई मज़ीद, और इसी ईरान की हुकूमत के लिए अमर बिन साद ने अपनी इज़्ज़त का बेड़ा गर्क कर दिया। क्योंकि ये जो रै है ना, आप तारीख पढ़ें करबला की, कि इब्ने ज़ियाद ने रै की हुकूमत पे इनको गवर्नर मुकर्रर किया था कि रै का इलाका आपको दिया जाएगा। और रै का इलाका कौन सा है? आज का जो मौजूदा ईरान है, इसका दारुल हुकूमत तेहरान जो है, ये उस वक्त का रै का इलाका था। तो इस हुकूमत के लिए कि जिसको इनके वालिद ने जिस इलाके को फ़तह करके इस्लाम को तफवीज़ किया, इस्लामी ममलकत को दिया और नाम कमाया, उसी इलाके के कुछ हिस्से की हुकूमत के लिए बेटे ने अपनी इज़्ज़त दाव पे लगा दी और बेड़ा गर्क कर लिया अपनी इज़्ज़त का। बहरहाल ये अमर बिन साद जो सालारे लश्कर था यजीद की फ़ौज का, ये साहबी रसूल अमर बिन साद का बेटा था। तो बहरहाल इसको दुनिया की हुकूमत ने डुबो दिया। ये बात वही जहन में रखें जितने भी मुसलमान हैं। देखें, आज भी बहुत सारे लोग हैं जो इस्लाम या उलमाए इस्लाम की तौहीन कर रहे होते हैं। किस वजह से? हुकूमत या हुकूमती लोगों की ताईद की वजह से। या तो वो खुद हुकूमत में होते हैं या हुकूमत में नहीं होंगे, हुकूमत के ताईद करने वाले होंगे, और इस वजह से वो इस्लाम या उलमाए इस्लाम की तौहीन करेंगे। अच्छा, मैं तो एक बात समझा हूँ, जो तारीख़ इस्लाम पढ़ी है या आज भी जो मौजूदा दौर में देख रहे हैं, मुसलमानों का कोई दुश्मन बड़ा नहीं, ये खुद सबसे बड़े अपने दुश्मन हैं। किसी ने क्या इनको मारना है, किसी ने क्या इनको जलील करना है। मुसलमान तो खुद आपस में एक दूसरे को इतना जलील करते हैं
اب دیکھیں یہ کربلا کا جو عظیم سانحہ ہے، یہ کون سا کافروں نے کیا؟ مسلمانوں نے خود یہ کام کیا سارا۔ آج بھی آپ اپنے ملک میں بھی دیکھیں تو کون کس کو مار رہا ہے، کون کس کو ذلیل و رسوا کر رہا ہے؟ مسلمان مسلمانوں کو ذلیل کر رہے ہیں، مسلمان مسلمانوں کی عزتیں تار تار کر رہے ہیں، مسلمان اسلام کو بدنام کر رہے ہیں۔ آپ کسی عالم کو بدنام کرتے ہیں یا آپ مدارس دینیہ کو بدنام کرتے ہیں، آپ کس کو بدنام کر رہے ہیں؟ آپ اسلام کو بدنام کر رہے ہیں۔ اب جس طرح آپ سادہ سی میں مثال آپ کو بتاتا ہوں، جیسے کسی ایک فوجی کا نام لے کے کسی کو کہتے ہیں جی پوری فوج بدنام ہو رہی ہے، کسی ایک جنرل کا نام لو تو کہتے ہیں جی فوج بدنام ہو رہی ہے۔ تو جب آپ علماء اسلام میں سے کسی عالم کی توہین کر رہے ہو تو پھر اسلام کو نہیں بدنام کر رہے آپ؟ سیم یہی ہے بھائی، آپ علماء اسلام کی توہین کرو گے تو آپ اسلام کی توہین کر رہے ہو، کیونکہ وہ سمبل ہیں اس چیز کا کہ یہ لوگ اسلام سکھانے والے ہیں۔ بہرحال عمر بن سعد یزیدی فوج کا سالار تھا، اور امام حسین پہ پانی کیسے بند ہوا، کس نے بند کروایا؟ عمر بن سعد سب سے پہلے تو یہ اس چکر میں رہ کہ حکومت کے چکر میں امام حسین سے لڑنے کے لیے آ گئے۔ یہ لمبی سٹوری ہے، میں شارٹ کر کے سناتا ہوں کہ اس نے ابن زیاد نے کہا تھا کہ بھئی یہاں تو رہ کی حکومت لے لو یا حسین سے لڑائی کرو، کیونکہ شروع میں اس نے کہا عمر بن سعد نے کہ میں حسین سے نہیں لڑوں گا، میں اپنی آخرت نہیں برباد کرتا۔ ابن زیاد نے کہا ٹھیک ہے نہیں لڑنا تو حکومت چھوڑ دو، میں کسی اور کو گورنر بنا کے بھیج دیتا ہوں۔ اس نے کہا مجھے سوچنے کا وقت دو، اور پھر سوچ کے یہ نتیجہ نکلا۔ دوست احباب نے بھی مشورہ دیا کہ نہ یہ نہ کرنا، برباد اپنی آخرت کر لو گے، آل رسول سے کیوں لڑ رہے ہو، دفع کرو حکومت۔ لیکن دنیا کی محبت غالب آئی، اس نے کہا جی میں تیار ہوں۔ بہرحال یہ فوج لے کے چلا گیا امام حسین کے مقابلے میں۔ جب کربلا میں تھا تو یہ 6-7 تاریخ جب قریب آئی تو یہ امام حسین سے 1-2 دفعہ ملاقات کی، تو امام حسین نے فرمایا کہ میں تو جنگ کرنے آیا ہی نہیں ہوں، مجھے تو تم لوگوں نے خود بلایا ہے۔ اور پھر امام حسین نے فرمایا اگر تم لوگ نہیں میرا یہاں آنا پسند کرتے تو میں واپس چلا جاتا ہوں جہاں سے آیا ہوں، یا پھر میں کسی اور علاقے کی طرف چلا جاتا ہوں، یا میں خود یزید کے پاس جاتا ہوں، جو بھی معاملہ ہوگا پھر دیکھا جائے گا۔ یہ خط لکھے عمر بن سعد نے ابن زیاد کو بھیجا۔ ابن زیاد کے پاس جب یہ بات پہنچی تو اس نے یہ معاملہ پڑھا تو پاس ہی شمر کھڑا تھا۔ یہ وہی شمر ہے جس کے بارے میں جب یہ کربلا کے میدان میں پہنچا تو امام حسین نے دیکھا نا، تو امام حسین نے اس کو دیکھ کے فرمایا کہ آج مجھے اپنے نانا کا وہ فرمان یاد آ رہا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میری آل کے خون میں ایک چتکبرا کتا منہ مار رہا ہے۔ تو یہ شمر جو ہے یہ برس کے داغوں والا تھا، چتکبرا تھا، سفید داغ تھے اس کو۔ تو امام حسین نے فرمایا یہ میں دیکھ رہا ہوں اس کو، وہ فرمان مجھے نبی کا یاد آ رہا ہے۔ تو اس شمر نے جب یہ باتیں سنی نا کہ یہ معاملہ ہو رہا ہے تو شمر کہنے لگا کہ آج تو حسین تمہارے پنجے میں، قابو میں تمہارے، اگر اس کو چھوڑ دیا تو قابو میں نہیں آئے گا پھر، لہذا آج ہی تم اس کو سزا دو تو تمہارا حق ہے، معاف کرو تو بھی تمہیں اختیار ہے، آج اس سے کرو جو کرنا ہے معاملہ، اس کو چھوڑو نا۔ اس بدبخت کی صلاح پہ پھر اس نے کہا جی ٹھیک ہے۔ اس نے اسی کو کہا جاؤ تم جا کے عمر بن سعد سے کہو کہ ایک تو ان پہ پانی بند کرو، دوسرے سلام مشورے چھوڑو، اور ان سے کہو کہ یزید کی بیعت کرو نہیں تو پھر لڑائی کرو۔ جب یہ شمر یہ خط لے کے عمر بن سعد کے پاس پہنچا تو تب بھی عمر بن سعد کے پاس موقع تھا کہ اپنی جان چھڑا لیتے، لیکن ہائے دنیا تیری محبت، دنیا کی محبت ایسی ہے کہ یہ دین دنیا سب بیڑا غرق کروا دیتی ہے۔ یہی دنیا ہے کہ جو اپنوں اور پرایوں میں کوئی فرق نہیں رہنے دیتی، بلا دیتی ہے سارا کچھ، اپنوں کو بھی لوگ معاف نہیں کرتے دنیا کی خاطر۔ بہرحال جب شمر یہ خط لے کے گیا تو عمر بن سعد نے کہا تیرا بیڑا غرق ہو، یہ کیا لے کے آیا؟ میں تو معاملہ سلجھا رہا تھا۔ اس نے کہا باتیں نہ کرو، اگر تمہیں یہ معاملہ پسند نہیں ہے تو تم چھوڑ دو، میں سالار لشکر بنتا ہوں۔ تب بھی موقع تھا کہ چھوڑ دیتے، لیکن دنیا کی محبت نے کرنے نہ دیا، کہنے لگے نہیں۔ تو تب امام حسین پہ پھر 7 تاریخ کو انہوں نے پانی بند کر دیا۔ تو یہ شمر جو شیطانی فطرت کا تھا، اس کی وجہ سے یہ ابن زیاد کا حکم لے کے آیا اور پھر عمر بن سعد کے ذریعے انہوں نے امام حسین پہ پانی بند کرایا۔ تو بہرحال یہ 2 باتیں آج میں بتانا چاہ رہا تھا کہ امام حسین کے مقابلے میں آنے والے عمر بن سعد حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص، یہ جلیل القدر صحابی رسول کے بیٹے ہیں، لیکن دنیا کی محبت کی وجہ سے انہوں نے اپنا نام خراب کیا، اور امام حسین پہ پانی بند کروانے میں بڑا ہاتھ شمر شیطانی فطرت کے شخص کا ہاتھ تھا۔ ابن زیاد کے حکم سے ان لوگوں نے امام حسین پہ پانی بند کیا، لیکن آج بھی حسین کا نام عزت کے ساتھ زندہ ہے۔ ان لوگوں کا نام جیتنے کے باوجود ذلت کے ساتھ لیا جاتا ہے، اور تا قیام قیامت امام حسین کا نام ایک استعارہ ہے حق کے طور پہ،
جب بھی کوئی بندہ حق پہ کھڑا ہوتا ہے تو وہ یہ بات بولتا ہے میں حسینی ہوں، اگرچہ اس کا حسین کی آل اولاد سے دور تک بھی کوئی واسطہ ہو، لیکن وہ روحانی طور پہ حسین سے تعلق بناتا ہے کہ میرے حسین کا نام حق کا استعارہ ہے۔ جب بھی حق کی بات ہوگی تو حسین ذہن میں آئے گا، جب بھی باطل کی بات ہوگی تو یزید اور یزیدی لوگ ذہن میں آئیں گے، اگرچہ ان کا اس ظلم سے واسطہ نہ ہوا لیکن روحانی طور پہ یہ اس ظلم میں حصے دار بن جاتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں ہمیشہ حق سچ کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، بالخصوص دین اسلام، آل رسول، اصحاب رسول کی اللہ محبت نصیب فرمائے، آمین۔